ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسلام میں خواتین کا دائرہ کار کے عنوان پر سلسلہ کلام جاری ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو ایک انتہائی قیمتی مال سے تعبیر فرمایا ہے۔ آئیے سب سے پہلے اس حدیث کو دیکھتے ہیں۔ حدیث اس طرح: عن ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لما نزلت والذین یکنزون الذهب والفضة قال کنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض اسفاری فقال بعض اصحابی انزل فی الذهب والفضة ما انزل لو علمنا ای المال خیر فنتخذه فقال افضله لسان ذاکر وقلب شاکر وزوجۃ مؤمنۃ تعینہ علی ایمانہ۔ رواہ الترمذی فی کتابی تفسیر القرآن۔ حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ترمذی شریف کے اندر یہ روایت کتاب و تفسیر القرآن کے اندر لائے ہیں، اور راوی حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب سورۃ توبہ کی یہ آیت کریمہ نازل ہوئی کہ والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقون فی سبیل اللہ، کہ جو لوگ سونے اور چاندی کو سینت سینت کر رکھتے ہیں، جمع کر کے رکھتے ہیں اور اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے، تو ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے، تو ایک صحابی نے پوچھا، فقال بعض اصحابی، آپ کے ایک صحابی نے پوچھا کہ اللہ کے رسول انزل فی الذهب والفضۃ ما انزل، سونے اور چاندی کے بارے میں جو چیز نازل ہوئی وہ تو ہم کو معلوم ہے، اس کا علم ہمیں ہو گیا ہے، اے اللہ کے رسول اگر ہمیں یہ علم ہو جائے کہ کون سا مال سب سے بہتر ہے تو ہم وہ مال بنائیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سب سے بہترین مال، سب سے اچھا مال آدمی کی ذکر کرنے والی زبان ہے، آدمی کی وہ زبان جو اللہ تبارک و تعالی کا ہمیشہ ذکر کرتی ہو، اور دوسری چیز شکر گزار دل، انسان کو اللہ تبارک و تعالی شکر کرنے والا دل دے دے، قناعت کرنے والا دل دے دے، ورنہ آدمی تو اتنا حریص واقع ہوا ہے، اتنا لالچی واقع ہوا ہے کہ اگر اسے روئے زمین کی پوری نعمت دے دی جائے تب بھی اس کا پیٹ نہیں بھرتا۔ ناظرین کرام، پیٹ تو بھر جاتا ہے لیکن آنکھ نہیں بھرتی ہے۔ مشہور اسلامی فلسفی سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب گلستہ کے اندر بڑی اچھی بات کہی ہے کہ رودے تنگ بیک نانتے ہی پر گردت، نعمت روئے زمین پر نکنت دیدے تنگ، کہ خالی اتڑی ایک روٹی سے بھر جاتی ہے، لیکن روئے زمین کی پوری نعمت مل کر کے بھی ایک لالچی کی آنکھ کو نہیں بھر سکتی۔ اور یہ محاورہ ہے کہ لالچ بہت بری بلا ہے، تو سب سے بہترین مال ذکر کرنے والی زبان، جو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں رتب اللسان ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتی ہو، اور دوسرے شکر گزار دل، تعینات کرنے والا دل، مطمئن دل، اور تیسری چیز سب سے بہترین مال وہ مومنہ عورت ہے جو اپنے شوہر کے ایمان پر اس کی مدد کرے۔ بعض عورتیں ہوتی ہیں کہ شوہر کے ایمان کی بربادی کا سبب بن جاتی ہیں، لیکن سب سے بہترین مال وہ مومنہ عورت ہے جو اپنے شوہر کے ایمان کے اوپر اس کی مدد کرے۔ حضرت ثوبان سے مروی اس روایت کے اندر، ناظرین کرام غور فرمائے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو ایک بہترین مال قرار دیا ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ مال کو تجوری میں رکھا جاتا ہے، مال کو کھلا لے کر کے بازاروں میں اگر کوئی گھومے گا تو مال بھی اس کے ہاتھ سے چلا جائے گا اور اس کی جان بھی چلی جائے گی۔ ارے پاؤ بھر گوشت لے کر کے اگر کوئی آدمی باہر نکلتا ہے تو اسے ڈھک لیتا ہے تاکہ چیل کوے جھپٹا مار کر کے گوشت نہ لے جائیں۔ کیا عورت ایک پاؤ گوشت بھی گئی گزری ہے کہ اسے معاشرے کے اندر بے پردہ پھرنے کی اجازت دے دی جائے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اسے بہترین مال قرار دیا ہے، اور مال کو آدمی تجوری کے اندر بند کر کے رکھتا ہے۔ ناظرین کرام، آپ نے اندازہ لگایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسلام میں عورت کو کیا مقام عطا فرمایا ہے، اسے بہترین مال قرار دیا ہے جسے آدمی حفاظت کے ساتھ رکھے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرمایا کہ گھر کے اندر رہ کر کے عورت کیا کرے گی۔ سورہ احزاب کی آیت کے اندر یہ بیان فرمایا گیا کہ عورتیں گھروں میں جمی رہیں، اور باہر اگر نکلیں تو
قدیم جاہلیت کے بناو سنگار کے ساتھ نہ نکلیں، گھروں میں رہ کر کے کیا کریں؟ بتایا گیا کہ نماز ادا کریں، زکات دیں اور اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں. یہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کس طرح کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث پاک کے اندر اس کی توضیح فرمائی ہے. حدیث اس طرح: وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته والامیر راع والرجل راع على اہل بیته والمرأة راعیۃ على بیت زوجها وولده فکلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته. رواہ البخاری فی کتاب النکاح. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب النکاح کے اندر لائے. راوی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے ہر ایک انسان چرواہے کی طرح ہے، نگراں ہے، اور تم میں سے ہر ایک سے قیامت کے دن اس کی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا، ان کے ماتحتوں کے بارے میں ان سے سوال کیا جائے گا. اور آپ نے وضاحت فرماتے ہوئے یہ کہا، والامیر راعین، اگر کوئی حاکم ہے تو اس کے تحت جتنے لوگ ہیں اس کے رعایا ہیں. کل قیامت کے دن اس حاکم سے اس کی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اسی طریقے سے والرجل راعین علی اہل بیتی، ہر آدمی اپنے گھر والے کے اوپر نگراں ہے. اسی طریقے سے عورت اپنے شوہر کے گھر اور اپنی اولاد کے اوپر نگراں ہے، اور ان تمام سے قیامت کے دن اپنے ماتحتوں کے بارے میں، اپنی رعایا کے بارے میں سوال کیا جائے گا. اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوا کہ عورت گھر کے اندر رہ کر کے اپنے شوہر کے گھر کی نگرانی کرے، ساتھ ساتھ اس کے بچوں کی تربیت کرے. بچوں کی تربیت یہ ایک عورت کا فریضہ ہے جو گھر میں رہ کر کے ادا کرے گی. ناظرین اکرام، اللہ تبارک و تعالی نے عورتوں کا جو یہ دائرہ کار ہے اس وجہ سے مقرر کیا ہے کہ اے عورتوں، تمہارا دائرہ کار تمہارا گھر ہے. اب کوئی عورت اگر یہ کہے کہ میرے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے کہ مجھے گھر کے اندر مقید کر دیا گیا، اور خاص طور سے اس آیت کریمہ کے اوپر اعتراض کیا جاتا ہے جو سورہ نساء کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما انفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ الله. کہ اللہ تبارک و تعالی نے مردوں کو قوام بنایا ہے، مردوں کو عورتوں کے اوپر حاکم بنایا ہے. اب عورتوں نے یہ اعتراض کیا کہ دیکھو، قرآن حکیم اونچ نیچ کی بات کرتا ہے، یہ مردوں کو عورتوں کا نگرا قرار دیتا ہے، عورتوں کا حاکم قرار دیتا ہے. ناظرین کرام، یہاں غور کرنے کا مقام ہے کہ دونوں میں سے ایک کو سخت اور دوسرے کو نرم رہنا ہے، تب جا کر کے یہ زندگی گزر سکتی ہے. مثلا ابھی ایک شیروانی بنانی ہے، ایک شیروانی سلنی ہے، تو اس میں کپڑا لگتا ہے اور شیروانی کی شکل بنانے کے لیے سوئی کی ضرورت ہوتی ہے. اب کپڑا نرم ہے اور سوئی سخت ہے، اب اگر کپڑا بھی سوئی کی طرح سخت ہو جائے تو شیروانی تو تیار ہونے سے رہی. شیروانی تیار کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کپڑا سوئی کی طرح سخت نہ ہو بلکہ نرم ہو، تب جا کر کے شیروانی تیار ہوگی. اسی طریقے سے زندگی کی گاڑی کو آگے بڑھانے کے لیے اور زندگی میں ترقی کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک سخت ہو تو ایک نرم ہو. اگر دونوں سخت ہو جائیں تو زندگی کی گاڑی آگے نہیں بڑھ سکتی. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے مرد کو سخت بنایا اور عورت کو نرم بنایا، اور دونوں کا دائرہ کار ان کی فطرت کے مطابق الگ الگ کر دیا، اور دونوں اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کر کے اپنا کام کریں. دونوں کا اپنے اپنے دائرہ کار میں ایک مقام ہے. فوج کا کمانڈر ان چیف فوجیوں سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے. اگر کسی شخص کو کمانڈر بنا دیا جائے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ نیچے اس کے ماتحت جتنے فوجی ہیں ان کی کوئی وقات نہیں ہے. وقات ہے، لیکن جنگ لڑنے کے لیے ضروری ہے کہ یہ کمانڈر ہو، ورنہ سسٹمیٹیکلی لڑائی لڑی ہی نہیں جا سکتی. اس لیے ضروری ہے کہ کوئی ایک رہنما ہو، کوئی ایک سخت ہو اور ایک کوئی نرم ہو. ناظرین کرام، یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. انشاءاللہ اس عنوان کے ساتھ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. رسول اللہ
ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم گفتگو کر رہے تھے اس بات پر کہ اللہ تبارک و تعالی نے مردوں کو قوام بنایا ہے، مردوں کو عورتوں کے اوپر حاکم بنایا ہے۔ اب عورتوں نے یہ اعتراض کیا کہ دیکھو قرآن حکیم اونچ نیچ کی بات کرتا ہے، یہ مردوں کو عورتوں کا نگرا قرار دیتا ہے، عورتوں کا حاکم قرار دیتا ہے۔ ناظرین کرام، یہاں غور کرنے کا مقام ہے کہ دونوں میں سے ایک کو سخت اور دوسرے کو نرم رہنا ہے، تب جا کر کے یہ زندگی گزر سکتی ہے۔ مثلا ابھی ایک شیروانی بنانی ہے، ایک شیروانی سلنی ہے، تو اس میں کپڑا لگتا ہے اور شیروانی کی شکل بنانے کے لیے سوئی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اب کپڑا نرم ہے اور سوئی سخت ہے، اب اگر کپڑا بھی سوئی کی طرح سخت ہو جائے تو شیروانی تو تیار ہونے سے رہی۔ شیروانی تیار کرنے کے لیے ضروری ہے کہ کپڑا سوئی کی طرح سخت نہ ہو بلکہ نرم ہو، تب جا کر کے شیروانی تیار ہوگی۔ اسی طریقے سے زندگی کی گاڑی کو آگے بڑھانے کے لیے اور زندگی میں ترقی کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ایک سخت ہو تو ایک نرم ہو، اگر دونوں سخت ہو جائیں تو زندگی کی گاڑی آگے نہیں بڑھ سکتی۔ اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے مرد کو سخت بنایا اور عورت کو نرم بنایا، اور دونوں کا دائرہ کار ان کی فطرت کے مطابق الگ الگ کر دیا، اور دونوں اپنے اپنے دائرہ کار میں رہ کر کے اپنا کام کریں۔ دونوں کا اپنے اپنے دائرہ کار میں ایک مقام ہے۔ اب ہم آپ کے سامنے چند نکات جو مردوں اور عورتوں سے متعلق ہیں اور انتہائی اہم ہیں پیش کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ ان میں سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ مرد کا ستر کہاں سے کہاں تک ہے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ مرد کا ستر اس کی ناف سے لے کر اس کے گھٹنے تک ہے، اتنا اسے چھپانا اور ڈھانکنا ضروری ہے۔ ہاں، نماز کے اندر ایک اور چیز بڑھ جائے گی کہ اس کا کندھا ڈھکا ہوا ہونا چاہیے۔ اگر آدمی کندھا ڈھکے بغیر نماز ادا کرتا ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ لیکن جہاں تک ستر کا تعلق ہے، مرد کا ستر اس کی ناف سے لے کر کے گھٹنے تک ہے۔ رہا عورتوں کا معاملہ تو اس بارے میں بہت ہی غور کے ساتھ یہ بات دیکھیں، عورت پوری کی پوری پردہ ہے اجنبی مرد کے لیے۔ ایک حیثیت عورت کی تو یہ ہے کہ وہ اجنبی مرد کے سامنے پوری کی پوری پردہ ہے۔ دوسری حیثیت یہ ہے کہ اس کے شوہر کے لیے اس کے بدن کا کوئی حصہ پردہ نہیں۔ وہ دو باتیں ہو گئیں، ایک تو اجنبی مرد کے لیے وہ پوری کی پوری پردہ ہے، لیکن اپنے شوہر کے لیے اس کے جسم کا کوئی حصہ پردہ نہیں ہے۔ رہے وہ حضرات جو محرم ہیں، ناظرین کرام، محرم کا مطلب ہوتا ہے وہ لوگ جن سے اس عورت کی شادی نہیں ہو سکتی، ان کو محرم کہا جاتا ہے۔ جیسے باپ ہے، بیٹا ہے، بھانجا ہے، تو یہ سارے کے سارے مرد محرم کے دائرے میں آتے ہیں۔ یعنی جن مردوں سے عورت کی شادی نہ ہو سکے، جن مردوں سے عورت کی شادی حرام ہو، تو ایسے مردوں کو محرم کہا جاتا ہے۔ ان کے سامنے وہ بدن کے کون کون سے اعضاء کو کھول سکتی ہے اور کون کون سے اعضاء کو چھپانا واجب اور ضروری ہے، اس سلسلے میں علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ نے یہ وضاحت فرمائی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ محرم لوگوں کے سامنے پانچ چیزوں کو وہ ظاہر کر سکتی ہے۔ محرم لوگوں کے سامنے عورت پانچ چیزوں کو ظاہر کر سکتی ہے۔ پہلی چیز ہے چہرہ، دوسری چیز ہے سر کا بال، تیسری چیز ہے گردن، چوتھی چیز ہے ہاتھ، پانچویں چیز ہے اس کا قدم۔ علامہ قرطبی نے یہ بتایا ہے کہ ان پانچ اعضاء کو وہ محرم حضرات کے سامنے کھول سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے جتنے بھی بدن کے اعضاء ہیں محرم حضرات سے بھی چھپانا ضروری ہے۔ ناظرین کرام، ہم آگے بڑھتے ہیں، یہ بتائیں گے کہ مرد کو کس طریقے کے لباس پہننا ضروری ہے۔ تو اس میں پہلی چیز تو یہ ہے کہ آدمی معصفر لباس نہ پہنے۔ یہ ایک رنگ ہوتا تھا، زرد رنگ، جو ایک بوٹی سے نکالا جاتا تھا، اور یہودی حضرات اس بوٹی سے وہ رنگ نکال کر کے کپڑوں کو اسی رنگ میں رنگتے تھے۔
تو ایسے کپڑے کو جو اس بوٹی کے رنگ میں رنگا گیا ہو معصفر کپڑا کہا جاتا ہے. تو یہودیوں کی مشابہت کی وجہ سے اس کپڑے کو استعمال کرنے سے منع کیا گیا ہے. تو مرد معصفر کپڑا نہ پہنے. اور دوسری چیز ٹخنے سے نیچے اپنے ازار کو نہ رکھے. جہاں تک پینٹ اور شرٹ کا معاملہ ہے, بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ پینٹ شرٹ پہننا یہ عیسائیوں کے ساتھ مشابہت ہے. ناظرین اکرام, غور کرنے کا مقام یہ ہے کہ امریکہ کب دریافت ہوا, امریکہ کا پتہ کب چلا, 1492 کے اندر. یورپ کی نشأت ثانیہ کب ہوئی, 1452 کے اندر. اس سے پہلے 11ویں صدی کے اندر اسپین میں, ترکی میں, ایران میں مسلمان پینٹ اور شرٹ پہنتے تھے. پتہ یہ چلا کہ پینٹ اور شرٹ یہ مسلمانوں کی ایجاد ہے, یہ عیسائیوں اور یہودیوں کی ایجاد نہیں ہے. کہ وہ اس حدیث کو پیش کر کے پینٹ اور شرٹ کو پہننا حرام قرار دیں, وہ اپنی دلیل میں یہ حدیث پیش کرتے ہیں جسے امام ابی داؤد رحمہ اللہ کتاب اللباس کے اندر لائے ہیں. روایت اس طرح, وعن ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تشبہ بقوم فہو منہم, رواہ ابو داؤد فی کتاب اللباس. حضرت امام ابی داؤد اس حدیث کو ایسے کتاب اللباس کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہیں. حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے تو وہ اسی میں سے ہوگا. ظاہر ہے یہ پینٹ اور شرٹ نہ یہودیوں کی ایجاد ہے نہ عیسائیوں کی ایجاد ہے. جب اس کو مسلمانوں نے ایجاد کیا ہے تو غیروں سے مشابہت کی وجہ سے یہ کیسے ناجائز قرار دیا جائے گا اور پینٹ اور شرٹ کا پہننا کیسے حرام قرار دے دیا جائے گا. تو پینٹ اور شرٹ کا جہاں تک معاملہ ہے اس کے بارے میں علماء کا فتویٰ یہی ہے کہ اس کا پہننا جائز ہے, لیکن چند شرائط کے ساتھ. اتنا ٹائٹ نہ ہو کہ بدن کے نشے و فراز دکھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے لباس کو اس لیے نازل فرمایا تاکہ آدمی اپنے بدن کو چھپائے اور اچھا لگے. کسی کٹ کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول نے منع نہیں کیا ہے. آدمی کوئی بھی کٹ کپڑے کے اندر استعمال کر سکتا ہے اور کسی بھی کٹ کا کپڑا پہن سکتا ہے, اس سلسلے میں کوئی ممانعت وارد نہیں ہوئے. ہاں چند شرطیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں, بس ان شرطوں کا خیال رکھیں. جہاں تک عورتوں کے باہر نکلنے کا معاملہ ہے, اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اجازت دی ہے کہ اگر وہ باہر جا کر کے کام بھی کرنا چاہے, جاب بھی کرنا چاہے تو جاب کر سکتی ہیں. اس سلسلے میں سورہ قصص کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت شعیب کی بیٹیوں کا واقعہ بیان فرمایا ہے. آئیے وہ آیات دیکھ لیتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا, ولما توجهت القوم مدين قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه امة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تزودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرياء وابونا شيخ كبير فسقى لهما ثم تولى الى الظل فقال ربي اني لما انزلت الي من خير فقير فجاءته احداهما تمشي على استحياء قالت ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قالت احداهما يا ابت استاجره ان خير من استاجرت القوي الامين قال اني اريد ان انكحك احدى ابنتي هاتين على ان تاجرني ثمانية حجج فان اتممت عشرا فمن عندك. حضرت موسى علیہ السلام کو جب یہ پتا چلا کہ قوم انہیں مارنے کا ارادہ کر رہی ہے تو وہ مصر سے بھاگ پڑے اور انہیں مدین کی راہ لی. جب مدین پہنچے تو گاؤں کے باہر دیکھا کہ ایک کنواں ہے اور وہاں پر بہت سارے چرواہے اپنی اپنی بکریوں کو اپنے اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں, اور ان سے ہٹ کر کے دو لڑکیاں اپنے جانوروں کو رو کے کھڑی ہیں. یہ ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے, بھوکے پیاسے تھے. آگے بڑھ کر کے یہ ان دونوں لڑکیوں کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کیا بات ہے. قال فما خطبكما. ناظرین کرام, ایک نقطہ یہ ملا کہ اگر کوئی بھی بچی کوئی بھی لڑکی کسی پریشانی میں ہو تو ایک مرد کا یہ فریضہ بنتا ہے, ایک لڑکے کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ آگے بڑھ کر کے یہ پوچھے کہ آپ کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے. بس میں بیٹھے ہوئے ہوں, کوئی عورت بچہ لے کر کے کھڑی ہوئی ہو اور آپ اپنی سیٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, تو اخلاق کا تقاضا یہ ہے, اسلام یہ کہتا ہے کہ خود کھڑے ہو جاؤ اور عورت کو اپنی جگہ پر بٹھا دو. اس میں مسلم اور غیر مسلم کی کوئی قید نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر ایک کے ساتھ احسان کرنے کا اور حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آگے بڑھ کر کے ان دونوں سے پوچھا, قال فما خطبكما, کیا معاملہ ہے؟ کہا کہ معاملہ یہ ہے کہ ہم دونوں بہنیں بکریاں چرانے کے لیے باہر نکلتی ہیں, اس لیے کہ ہمارے باپ
بہت بوڑھے ہیں، وابونا شیخ کبیر، اور جب تک یہ چرواہے اپنے جانوروں کو پانی نہیں پلا لیتے ہم لوگوں کو پانی پلانے کا موقع نہیں دیتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ اگر کوئی گھر میں کمانے والا نہ ہو، صرف لڑکیاں ہوں، تو وہ جاب کے لیے باہر نکل سکتی ہیں، کام کرنے کے لیے باہر نکل سکتی ہیں، لیکن اس کے لیے تین شرطیں ہیں۔ عورت اگر جاب کے لیے باہر نکلے تو اس کے لیے تین شرطیں ہیں۔ پہلی شرط تو یہ ہے کہ حجاب کے ساتھ باہر نکلے، حجاب کی پابندی ضروری ہے، اور دوسری شرط یہ ہے کہ جو کام کرنے کے لیے نکلی ہے وہ کام ناجائز نہ ہو، وہ کام حلال ہو، اور تیسرے یہ کہ جو کام کر رہی ہے وہاں مردوں کے ساتھ اختلاط نہ ہو۔ اگر یہ تین شرطیں پائی جائیں تو عورت کے لیے اجازت ہے کہ اگر گھر میں کوئی کمانے والا نہ ہو تو باہر نکل کر کے وہ جاب کر سکتی ہے، وہ کمائی کر سکتی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ اسلام میں خواتین کے دائرہ کار پر ایک گفتگو تھی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ بات یہیں ختم ہوتی ہے، ہم انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے اندر کسی دوسرے عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔